مقبول اداکارہ سونیا حسین کا کہنا ہے کہ پاکستانی شوبز انڈسٹری میں کسی حد تک طرفداری یعنی فیوریٹزم تو موجود ہے لیکن اقربا پروری نہیں۔ سونیا حسین نے حال ہی میں 365 نیوز کے شو میں شرکت کی جہاں اشنا شاہ نے ان سے سوال کیا کہ وہ نئے آنے والے اداکاروں کو کیا مشورہ دیں گی۔ اس پر سونیا حسین نے کہا کہ شوبز میں آنے والے بہت سارے لوگ بہانے بنا رہے ہوتے ہیں، وہ مختلف دعوے بھی کر رہے ہوتے ہیں جن میں کوئی سچائی نہیں ہوتی۔ ان کے مطابق بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے ہاں گوری رنگت وغیرہ کو ترجیح دی جاتی ہے، اس لیے دوسروں کو آگے نہیں آنے دیا جاتا۔ ان کا کہنا تھا کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کا تعلق کسی شوبز گھرانے سے نہیں، اس لیے انہیں آگے بڑھنے نہیں دیا جاتا اور انہیں کام کے مواقع نہیں ملتے۔ سونیا حسین کے مطابق ایسے لوگ کہتے ہیں کہ شوبز انڈسٹری میں نیپوٹیزم ہے اور اسی طرح کی دوسری باتیں بھی سننے کو ملتی ہیں، لیکن درحقیقت ایسا کچھ بھی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اس بات سے اتفاق کرتی ہیں کہ شوبز انڈسٹری میں فیوریٹزم موجود ہے، لوگ اپنے پسندیدہ افراد کو آگے آنے کا موقع دیتے ہیں اور طرفداری کرتے ہیں، لیکن نیپوٹیزم شوبز میں موجود نہیں۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ لیکن نیپوٹیزم اور فیوریٹزم کو بہانہ بنانے والے افراد کو یہ جاننا چاہیے اور یاد رکھنا چاہیے کہ اگر ان میں ٹیلنٹ موجود ہے اور انہیں کام آتا ہے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت انہیں آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتی۔ سونیا حسین کے مطابق جو لوگ اپنے کام پر توجہ دیتے ہیں اور دوسروں کو کاپی کرنے کی کوشش نہیں کرتے، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ دوسرے کیا کر رہے ہیں، وہ اپنے مقصد پر قائم رہتے ہیں، انہیں کامیابی ملتی ہے۔ اور نئے اداکاروں کو بھی یہی بات ذہن میں رکھنی چاہیے۔ اسی شو میں سونیا حسین نے بتایا کہ انہوں نے 16 سال کی عمر میں دریچہ ڈرامے سے اداکاری کا آغاز کیا۔ ان کے ساتھ یاسر حسین نے بھی اسی ڈرامے سے ٹی وی پر کام کا آغاز کیا تھا۔ سونیا حسین نے انکشاف کیا کہ انہیں پہلے اشتہار کی مد میں 1,00,000 روپے دیے گئے تھے کیونکہ ان کے بال بڑے تھے اور انہوں نے پہلا اشتہار بالوں کے حوالے سے کیا تھا۔ اداکارہ نے بتایا کہ ان کی پیدائش اور پرورش سندھ کے دارالحکومت کراچی میں ہی ہوئی۔ ان کے آبا اجداد کا تعلق متحدہ ہندوستان سے تھا۔ تقسیم کے بعد وہ پاکستان منتقل ہوئے اور وہ گھر میں اردو زبان بولتے ہیں۔